اور ان کے تعاون سے یہ ممکن ہو سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جناب زاہد پرویز صاحب، جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی یو کے، تھوڑا سا یہ میری غلطی تھی کہ زاہد بھائی میرے بعد آنا تھا، لیکن شاید سے غلطی ہوئی ہے پروٹوکول کے حساب سے، کیونکہ مجھ سے سینئر ہیں، ان کو بعد آنا چاہیے تھا۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ایک بھرپور کلیپ ہو جائے ہمارے زاہد بھائی کے لیے، بہت ضروری ہے۔ جناب چودھری سردار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ عمران بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور خاص طور پہ ہمارے چیکو بھائی کا بہت بہت شکریہ کہ جو سے تشریف لائیں ہماری ریکویسٹ پہ۔ آپ کو ہم ویلکم کہتے ہیں چیکو بھائی، اور ہمیشہ کی طرح آپ محفل کی جان ہوتے ہیں۔ تھینک یو فار یور ٹائم، تھینک یو ویری مچ۔ یہ تالی بجانے میں کوئی پابندی نہیں ہے، تالی بجانا۔ اچھا، چند گزارشات، چند بے رب سی باتیں کروں گا، کیونکہ اس کے بعد ہم اپنے صاحب اگر صاحب سے ان شاء اللہ تعالیٰ میرا آپ یوں ہوں گی کہ کچھ باتیں میں نے کرنی ہیں بہت ضروری آپ سے، اور اس میں یہ ہے کہ یہ ہمارا جو نارتھ ویسٹ پی ٹی آئی کا ریجن ہے، جب ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے دنوں ہر ریجن کے اندر پرابلمس آ رہی تھیں کہ جناب یہ بیرسٹر صاحب کا آدمی ہے اور یہ پی ٹی آئی یو کے کا آدمی ہے، تو اس طریقے سے نا بہت سے میڈیا نے بہت سی چیزوں کو اٹھایا ہوا تھا۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہمارا ریجن جو نارتھ ویسٹ کا ریجن ہے، اس کے اندر ہم نے پی ٹی آئی آزاد کشمیر کو اور پی ٹی آئی نارتھ ویسٹ کی ٹیم کو ملا کے ایک کشمیر کمیٹی تشکیل دی تھی، جس کے لیے ہم نے چنا تھا چودھری عمران صاحب کو ایز اے ہیڈ، اور آپ کی تالیاں بتائیں گے کہ ہمارا انتخاب کیسا تھا۔ اس کے ساتھ دوسری گزارش یہ ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نواز شریف صاحب وہ ہاسپٹل میں ہیں، دلوں کے حال اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن شریعت بھی ظاہر کا فتویٰ دیتی ہے، ظاہر جو دیکھا جاتا ہے اس پہ شریعت فتویٰ دیتی ہے۔ تو میری دلی دعائیں اور ہمدردیاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں۔ وہ کہتے ہیں مولا کائنات نے فرمایا تھا ایک دفعہ جنگ کے اندر، ایک کافر، ایک دشمن اسلام آپ کے سامنے آیا اور اس کی تلوار گر گئی، تو مولا کائنات نے فرمایا کہ یا تو اپنی تلوار اٹھا لے یا میں اپنی تلوار گراتا ہوں کہ شیر خدا کی شان کے خلاف ایک نہتے پہ وار کرے۔ ایک بیمار آدمی ہے اگر، تو آج کوشش کریں کہ دو نمازوں کے نعرے نہ لگائے جائیں، ان کو اٹھنے دیں جس طرح بیماری سے، اس کے بعد ان شاء اللہ میدان بھی ہے اور ہم بھی موجود ہیں۔ دیکھیے، جب یہ ہم نے کشمیر کمیٹی بنائی، اس سے پہلے میرے بہت محترم میرے چھوٹے بھائی ہیں یاسر، یہاں بیٹھے ہیں یوتھ ونگ کے پریزیڈنٹ، یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں یار ہم نے کمیٹی بنا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، اب یہ بتائیں کہ اس کا آگے انجام کیا ہوگا۔ تو یاسر، انجام آپ دیکھ رہے ہیں، آج حال بتائیں۔ دیکھیے، پی ٹی آئی صاحب میری بات کو سیکنڈ کریں گے، تو پی ٹی آئی وہ واحد جماعت ہے جس نے تبدیلی کا نعرہ لگایا تھا، اور اس کے بعد دیکھا دیکھی ہر بندے تبدیلی کے پیچھے چلا گیا۔ تبدیلی کیا ہے بنیادی طور پہ؟ تبدیلی یہ نہیں ہوتی کہ ہم گورنمنٹ میں آ جائیں اور ہم پاور میں آ جائیں، تبدیلی ذہنوں کی تبدیلی ہوتی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب اپنے مشن میں کامیاب ہو چکے ہیں کہ کشمیر سے لے کے خیبر تک اور خیبر سے کشمیر تک لوگوں کے ذہنوں میں انہوں نے ایک تبدیلی لے کے آ گئے ہیں، اور تاریخ عالم گواہ ہے، تاریخ عالم اس بات کی گواہ ہے کہ جب کبھی بھی آپ تبدیلی کی بات کرتے ہیں تو آپ کو شدید ریزسٹنس کا سامنا کرنا ہوتا ہے، شدید مشکلات آپ کے سامنے آتی ہیں، اور یہ پچھلے کئی سالوں سے عمران خان صاحب اور میرے قریبی ساتھی اس ریزسٹنس کو فیس کر رہے ہیں۔ دیکھیے، تبدیلی جب بھی آپ آئیں گے، میں نے پہلے دن کہا ہے کہ ریزسٹنس میں آپ کو بہت زیادہ اس کی مزاحمت ہوگی آپ کو، اور جب مزاحمت ہوتی ہے تو بہت سارے خوف پیدا ہوتے ہیں۔ ہمارے لیڈر خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا بت جو انسان کے اندر موجود ہوتا ہے وہ خوف کا ہوتا ہے۔ میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے، جس نے تاریخ عالم کا حوالہ دیا، آپ تمام انبیاء کی مثال لے لیں، ابراہیم علیہ السلام بے خوف ہو کر نمرود کے سامنے آ گئے، بے خطر دودھ پڑا آتش نمرود عشق عقل ہے میں بے تماشا لبے مانوی، حضرت موسیٰ علیہ السلام
فرعون کے سامنے بے خطر ہو کے آ گئے اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حد کر دی کہ اے قریش مکہ اگر تمہارے ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دو اور دوسرے ہاتھ پہ چاند رکھ دو تو پھر بھی میں اللہ کا حق بلند کرتا رہوں گا. یہ مثالیں ہیں کہ جو لوگ تبدیل لانا چاہتے ہیں ان کے اندر سے اللہ پاک خوف نکال دیتا ہے. میری آپ تمام بہنوں بھائیوں اور کشمیریوں سے خاص طور پہ گزارش ہے کہ نکلیں, اپنے گھروں سے نکلیں, تبدیلی کے لیے آپ کو بے خوف ہونا پڑے گا. اپنے گھروں سے نکلیں, لوگوں کو اپروچ کریں, لوگوں سے بات کریں, پی ٹی آئی کے لیے ووٹ مانگیں, کیونکہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی. اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دو. آخر میں اس ہال کی انتظامیہ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. جب کبھی بھی ہم نے ان کو کہا ہے انہوں نے ماشاء اللہ ہمیں فیسلیٹیٹ کیا ہے تو بہت بہت شکریہ. اور ہماری دو شاعرات کا تشریف فرمایا ہے تو زیادہ کی بھی کرنا تھوڑا سا آخر آپ کو چھوٹ سے نظر سناؤں گا, اس کے بعد اجازت چاہوں گا. اور اس سے پہلے آپ تمام بہنوں بھائیوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور آج اس پروگرام کو رونق رکھی. کشمیر کے حوالے سے ایک سمینہ صاحبہ نے چھوٹ سی نظر پوچھی تھی, وہ لکھتی ہیں کہ جہاں پر برف گرتی ہے, تھوڑی سی خاموشی بھائی پیچھے جو میرے بھائی بیٹھے ہیں, جہاں پہ برف گرتی ہے جہاں پتھر کے نیچے پھول کھیلتے ہیں, جہاں پہ برف گرتی ہے جہاں پتھر کے نیچے پھول کھیلتے ہیں, جہاں چشمے ابلتے ہیں, جہاں بارش برستی ہے, برستی بارشوں میں بھی جہاں کوثار جلتے ہیں, چلو کشمیر چلتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.